السلام علیکم دوستو. دوستو یہ دیکھیں آج زہر پی سبزی منڈی میں کالا کلو جو ہے وہ یہاں پر دیکھیں تقریباً 15-16 کلو وزن جو ہے وہ 2500 سے 2700 روپے تک سیل ہو رہا ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ فریش کالا کلو ہے. یہ دیکھیں یہ جو ہے اس کا تل ہے. یہ دیکھیں پیٹی مکمل کھلی ہوئی ہے ماشاءاللہ 2500 سے 2700 روپے تک سیل ہو رہا ہے. کالا کلو وی آئی پی سے 15-16 کلو وزن 2500 سے 2700 روپے تک. دوستو یہ دیکھیں آج زہر پی سبزی منڈی میں انگور جو ہے وہ تقریباً 10-11 کلو وزن 2000 روپے کا سیل ہو رہا ہے. یہ دیکھیں یہ ٹوکری میں انگور ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ فریش انگور 2000 روپے مانگ رہے ہیں. تقریباً وزن جو ہے اس کا 10-11 کلو وزن. یہ دیکھیں 2000 روپے میں 10-11 کلو وزن. دوستو یہ دیکھیں اچھا گولڈن جو ہے وہ زہر پی سبزی منڈی میں یہ والا جو ہے تقریباً 2000 سے لے کر 2200 روپے تک بک رہا ہے. یہ دیکھیں یہ ماشاءاللہ فریش گولڈن ہے. اچھا سٹور والا گولڈن 2000 سے 2200 روپے تک تقریباً وزن جو ہے اس کا 13-14 کلو صافی. یہ دیکھیں یہ جو نیچے والا مال ہے. نیچے والا مال بھی اچھا ہے ماشاءاللہ. یہ دیکھیں یہ آگے والا مال ہے. یہ جو ہے تقریباً 2200 بتا رہے ہیں 2000 تک مل جائے گا. تقریباً 2000 سے 2200 روپے تک تقریباً 13-14 کلو وزن. دوستو یہ دیکھیں آج زہر پی سبزی منڈی میں ایرانی جو ہے یہ دیکھیں 10 کلو وزن تقریباً 2300 سے لے کر 2500 روپے تک سیل ہو رہا ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ فریش ایرانی ہے تازہ مال. تقریباً 10 کلو وزن جو ہے وہ تقریباً 2200 سے 2500 روپے تک سیل ہو رہا ہے. یہ دیکھیں 10 کلو وزن. دیکھیں وی آئی پی ایرانی. دوستو یہ دیکھیں آج کیلا جو ہے وہ تقریباً اچھا کیلا, اچھا 22 درجن جو کیلا ہے وہ تقریباً بک رہا ہے 1100 سے لے کر 1200 روپے تک. دیکھیں یہ ماشاءاللہ یہ اچھا کیلا ہے اور یہ جو ہے اس کی قیمت جو ہے وہ تقریباً 1100 روپے ہے. یہ دیکھیں فریش کیلا 22 درجن پکا 1100 روپے میں سیل ہوا. یہ دیکھیں اور اس سے بھی اچھے کیلے جو ہیں وہ تقریباً 1100 سے لے کر 1200 تک. یہ والا جو ہے کہ 1100 روپے میں سیل ہوا ہے. آج یہ کنو جو ہے وہ تقریباً 800 روپے کا سیل ہو رہا ہے. 800 روپے کا وزن جو ہے اس کا 20 کلو. دیکھیں ابھی یہ تھوڑا نارمل والا کنو آ رہا ہے. تقریباً 15-20 دن سے اچھا کنو آنے لگ جائے گا. یہ جو ہے وہ تقریباً 20 کلو وزن 800 روپے میں سیل ہو رہا ہے اور 200 روپے دھڑی بک رہا ہے. 200 روپے کا 5 کلو. یہ دیکھیں ماشاءاللہ وی آئی پی. دیکھیں دوستو موسمی جو ہے وہ 250 روپے کا 5 کلو بک رہا ہے. دیکھیں اور شیل جو ہے وہ تقریباً 1100 روپے کا سیل ہو رہا ہے. 20 کلو 22 کلو وزن 2200 روپے میں. اور یہ 5 کلو جو ہے وہ تقریباً 250 روپے کا بک رہا ہے 50 روپے کلو. میٹھا شکری موسمی.